اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خدا کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام، توجہ کیجئے مبذول مومنین کرام۔ کروں گا خدمت اقدس میں پیش ذکر انام، سب اہل بیت پہ مل کے پڑھیں درود و سلام۔ اللہم صلی علی محمد و آل اجل فرجہم۔ ناظرین و ناظرات، مومنین و مومنات، آپ جہاں جہاں ہیں اور جو جو ٹیلی ویژن دیکھ رہا ہے یا نہیں دیکھ رہا، مگر خوب اہل بیت سے جس جس کا دل معمور ہے، میری جانب سے، ڈائریکٹر ہدایت ٹیلی ویژن کی جانب سے، اس وقت میرے ساتھ کنٹرول روم میں گل بھائی ہیں اور علی رضا ہیں، ان کی جانب سے، اور اس وقت میرے ساتھ آج کا پروگرام آپ کے عزیز ہر دل عزیز ہدایت ٹیلی ویژن پر پیش کرنے کے لیے، اور آپ کے پسندیدہ پروگرام صبرس میں شمولیت اختیار کرنے کے لیے، جو شخصیات میرے ساتھ تشریف رکھتی ہیں، کسی سے ان کا تعارف ڈھکا چھپا نہیں، استاد الزاکرین نہایت ہی منجھے ہوئے استاد اور بے شمار ان کے شاگرد موجود ہیں۔ آج اتنی عظیم شخصیات کا پروگرام کرنے جا رہے ہیں کہ ہم چھوٹے لوگ، بہت ہی چھوٹے ہیں، اس لیے ہم اتنا ہی تعارف کرائیں گے جتنا کہ آج ان کے نوکروں کا ہو سکتا ہے۔ تشریف رکھتے ہیں گدائے شان اور گدائے محمد و آل محمد، ذاکر ان کے جناب ناصر عباس ولائی صاحب، اور ان کے ساتھ فخر الزاکرین، سادات زاد سے تعلق ہے، دل کے مرض میں مبتلا ہیں، بیمار ہونے کے باوجود محبت اہل بیت میں شان ولائے علی اور شان فاطمہ بیان کرنے کے لیے تشریف لائے ہیں۔ میرے ساتھ جناب سید شمس عابدی صاحب، جناب قبلہ، آپ دونوں احباب کا شکریہ یہاں پہ تشریف لائے، اور ان سب کی طرف سے اور میری جانب سے جو جو جہاں جہاں سن رہا ہے، ان سب کو شادی خانہ آبادی، حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا، حضرت علی امام متقین کے ساتھ آپ سب کو مبارک ہو۔ ناظرین و ناظرات، مومنین و مومنات، مجھ جیسا شخص آج تلاش کرتا رہا وہ الفاظ کہ جو میں اس خوبصورت موقع پر آپ احباب کو گزارش کر سکوں، مگر یہ حقیقت ہے کہ مجھے نہ ڈکشنری میں کوئی ایسا لفظ مل سکا، نہ میرے ذہن نے کوئی ایسا احاطہ کر سکا کہ میں وہ لفظ تلاش کروں جس کو آج میں اپنے انٹرو کے لیے استعمال کر سکوں۔ بہت سوچا اور پھر میں نے یہی سوچا کہ نہیں، آج میں کچھ تیاری نہیں کروں گا، آج جو مولا عطا کریں گے آپ کے سامنے بیان کر دوں گا۔ آج اس عقد کا سلسلہ ہے جو زمین پر نہیں آسمانوں پر طے ہوا، ایسا عقد کہ جس کی مثال دنیا میں کہیں نہیں ملتی۔ مگر اس سے پہلے کہ میں اس عقد پہ چند الفاظ ٹوٹے پھوٹے پیش کروں، اور آپ کے التماس کرتا ہوں، گزارش کرتا ہوں کہ یہی نہیں کہ میرے ساتھ اس قدر خوبصورت احباب اس اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، مگر آج میرا ساتھ دینے کے لیے اور ثنائے اہل بیت بیان کرنے کے لیے میرے ساتھ ٹیلی فون لائنز آن لائن گلاسگو سے، فخر گلاسگو جناب اعجاز حسین کربلائی صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں، اور اسی طرح لندن سے مشہور و معروف قصیدہ اور مرثیہ گو محترم جناب اکمل سید، مشہور و معروف جرنلسٹ، مشہور و معروف شخصیت بھی ہمارا ساتھ دیں گی اس پروگرام میں، وہ بھی شمولیت اختیار کریں گے تھوڑی دیر کے بعد۔ مگر ابھی ہم چلتے ہیں گلاسگو، اور جو ہمارے ساتھ اس وقت ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں جناب ذاکر اہل بیت فخر گلاسگو جناب اعجاز حسین کربلائی صاحب، ان کو ویلکم کرتے ہیں۔ السلام علیکم جناب قبلہ اعجاز صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شاہ صاحب، مولا پانچن پاک سلامت رکھے، بسم اللہ، اور بیت کے محمد و آل محمد، سارا یہ آپ کا ٹی وی اور یہ آپ کی ٹیم شاد اور آباد رہے، جس سے محمد و آل محمد علیہ السلام کا ذکر جاری و ساری رہتا ہے، اور آپ کو میں بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں جناب زہرا سلام اللہ کی شادی خانہ آبادی پر، اور مولا کائنات کی شادی پر، اور آپ کے مہمانوں کی خدمت میں بہت مبارک اور بہت بہت سلام پیش کرتا ہوں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جناب اعجاز صاحب، ہمارے اس خوبصورت موقع پر کہ جب مجھ جیسے معمولی شخص کے پاس الفاظ تو بالکل ہی نہیں ہے سوائے اس کے کہ دل چاہتا ہے کہ آپ تو بہت بلند ہیں۔
آپ تو بلند ہیں، زمین و آسمان کے کلابے ملا دوں، آپ ہی سے درخواست کرتا ہوں کہ جو کچھ آپ کے پاس ہے وہ ہمیں عنایت کریں، اور ہم آپ کو سننے کے لیے بے قرار ہیں، ہم درود پڑھتے ہیں، درود کا سہارا دیتے ہیں، اور آپ ہمیں نسبت زہرا یا نسبت علی کے حوالے سے جو بھی خوبصورت منقبت نشید جو بھی پیش کرنا چاہیں، اللہم صلی علی محمد و علی محمد وعجل فرجہم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کر فاطمہ و زہرا کا سبحان اللہ، کر فاطمہ زہرا کا بڑی شان کا گھر ہے، یہ وہی کی منزل ہے، قرآن کا گھر ہے، اور اسلام کے آئین میں ایمان کا گھر ہے، اسلام کے آئین میں ایمان کا گھر ہے، اور یہ مومن اور مناؤ پکی پہچان، سبحان حیدری یا علی یا علی. بسم اللہ شاہ جی کو روی جناب دی خدمت، بسم اللہ بسم اللہ. جہان انسانیت میں توحید کا مقدس خیال زہرا، جہان انسانیت میں توحید کا مقدس خیال زہرا، شرف میں وحدت ادا امامت جبین نبوت جمال زہرا، اور ہو جس پہ نازا دل مصور وہ نقش حسن کمال زہرا، خدائے بے مثل کی خدائی میں تابد مثال زہرا، سبحان اللہ حیدری یا علی. یہ شمع عرفان عز دی ہے، بے شک بے شک، یہ مرکز آل مصطفیٰ ہے، حسن سے مہدی تلک امامت کے سلسلے کی یہ ابتدا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہم صلی علی محمد و علی محمد و عجل فرجہم. مدینہ نبوی کو سجایا جاتا ہے، مدینہ نبوی کو سجایا جاتا ہے، سبحان اللہ، نظارہ کو جنت بنایا جاتا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ. خدا کی ساری خدائی کھڑی ہے سننے کو، واہ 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 سبحان، تراب کا سیرا، واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ. سنا عرش والا سبحان اللہ، سنا فرش والا، واہ واہ واہ، سنا فرش والا، سبحان اللہ. میں تیرا علی کا سنانے چلا ہوں سنو فرش والو میں تیرا علی کا سنانے چلا ہوں، سبحان اللہ سبحان اللہ، سنانے چلا ہوں، جو سن کر یہ تیرا ہے جلتے ہمیشہ، سنے اور بھی میں واہ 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 سبحان اللہ. صدقے صدقے صدقے، نعرہ حیدری یا علی یا علی یا علی، واہ واہ. پڑھوں تیرے دادا
شادی کا منظر ہے میرے امام زمانہ مدار پڑھوں تیرے دادا کی شادی کا منظر ہے میرے امام زمانہ مدار تصور میں ہر ایک مومن محب کو تصور میں ہر ایک مومن محب کو علی کا براتی سبحان اللہ اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. شاہ جی شیر پیش ہے. جی بسم اللہ. خدا کے ولی کی ہے شادی کا موقع سبحان اللہ سوائے چراغوں کے کچھ نہ جلے گا سبحان اللہ خدا کے ولی کی ہے شادی کا موقع سوائے چراغوں کے کچھ نہ جلے گا سبحان اللہ کہا یہ فرشتے نے حکم خدا سے میں نارے جہنم بجھانے والا سبحان اللہ میں حیدری یا علی یا علی واہ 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 عطا کر کے حیدر کو زہرا سی زوجہ خدا را فلک پر یہ معبود بولا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ معبود بولا علی نے بنائی قسمت جہاں کی علی نے بنائی ہے قسمت جہاں کی علی کی میں قسمت بنانے واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ واہ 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 بہت خوب بہت خوب نعرہ حیدری یا علی یا علی ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ خدا کہہ رہا تھا محمد فلک پر قریب آج آئے تھے زہرا کی خاطر سبحان اللہ بے شک بابا خدا کہہ رہا تھا محمد فلک پر قریب آج آئے زہرا کی خاطر کی خاطر تو میرا آج کا اب نیا میں ٹھکانا تو میرا آج کا اب نیا میں ٹھکانا در مرتضی کو بنانے چلا واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ بسم اللہ گڑی روک ستی کی تکلم جب آئی واہ سبحان اللہ حجاب الہی سے آواز آئی گڑی روک ستی کی تکلم جب آئی حجاب الہی آواز آئی یہ آواز آئی علی میری صورت ہزارا ہے آیا علی میری صورت ہزارا ہے آیا میں آیت سے سورہ واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان نعرہ حیدری علی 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 علی
بہت خوبصورت، بہت خوبصورت آپ نے اعجاز بھائی بہت خوبصورت حدیہ عقیدت پیش کیا. انشاءاللہ تعالی کوشش کریں گے دوبارہ بھی وقت نکلا تو ضرور آپ کو تکلیف دیں گے، دور مت جائیے گا انشاءاللہ. تو اب آپ کو سلامت رکھے شاہ جی، یہ تو ہمارے لیے بہت باعث فخر ہے، مسرت ہے، اور ہم خوش قسمت ہیں کہ آپ نے ہمیں اپنے ان دعاؤں میں، آپ نے ہم کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھا، اور مولا پنچن پاک کے صدقے میں مولا آپ کو شاد و آباد رکھے، اور صدقہ پنچن پاک کے ہمارا یہ ٹی وی ہمیشہ تا قیامت قائم اور دائم رہے. الہیام بہت شکریہ جیسا، بہت شکریہ، آپ کی خدمت میں ہر وقت حاضر ہیں شاہ، بہت شکریہ، خدا حافظ. تھوڑی دیر بعد انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں دوبارہ بھی وقت نکلا تو آپ سے کچھ اور بھی سنیں گے. ناظرین و ناظرات، مومنین و مومنات، ٹیلی فون لائنز بج رہی ہیں اور میں کنٹرول روم کو کہوں گا کیا ٹیلی فون لائنز ابھی سے کھول دیں. السلام علیکم، کون صاحب کہاں سے؟ وعلیکم السلام شاہ جی. جناب جناب، سب سے پہلے تو میں مبارک پیش کرتا ہوں اس پاک جوڑے کی، دلہا دیکھیں تو اللہ کے گھر سے، دلہا دیکھیں تو رحمت العالمین کے گھر سے، اور ابتدا بھی آپ کے شہر سے. اور میں بات کرتا ہوں، اور اس کے بعد جب ان کا کمی بان کے آئے تو ستارہ بھی اچھے آئے. سبحان اللہ، چاند نے کہا میں جاؤں گا، سبحان، تو کہا نہیں چاند تیرے پاس نہ تو اپنی روشنی ہے، تیرے چہرے پہ داغ ہے. ستارے نے کہا میں جاؤں گا تو اللہ نے وہ ستارہ بھی بھیجا. تو میں زیادہ ٹائم نہیں لوں گا، آج بہت مزدار پروگرام ہے، غربلائی کے لیے بھی میں دعا گوں کہ اللہ تعالیٰ ایسی آوازیں ہمیں ہمیشہ سناتا رہے، اور اسے تندرستی دے رہا اور ایسے ذکر ہمیں سناتے رہے. میں بی بی کا ایک بی بی کی نظم پیش کروں گا اور ایک مولا کی، اور زیادہ ٹائم نہیں لوں گا آج آپ کا، کیونکہ آج ہر وہ شخص جس کے اندر آل محمد کی محبت ہے وہ بلا میں سر اشار ہے، اسی لیے آج ہم نے شروع سے لائنیں کھولنی ہیں. جی ہاں، ہے آرزو نبی دی تے آبرو علی دی، بے شک بی بی پاک کے متعلق ہے، ہے آرزو نبی دی تے آبرو علی دی، بے شک جگ تے حیا دی ملکہ عزی شان فاطمہ. واہ واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ. جندا حاشیہ پاک امیر ہے، شبیر جندی تفسیر ہے، سبحان اللہ. جندی ریل نبی دے ہتھن غلاف جندا تطہیر ہے، آسیہ مریم تے حوا دو زانو ہو کے بہ کے برکے حیا دے پا کے جدی کرن تلاوت و قرآن فاطمہ. بے شک بے شک بے شک. اور دوسری طرف مولا کا یہ ہے جی کہ خاموش ہے تو دین کی پہچان علی ہے، بے شک بے شک، خاموش ہے تو دین کی پہچان علی ہے، جو بولے تو لگتا ہے کہ قرآن. سبحان اللہ، قرآن تو دیتا ہمیں دعوت ایمان، ایمان یہ کہتا ہے کہ میری جان علی، میری جان علی ہے. امت میں نمایاں سبھی اہل ولایت، پر اصحاب ولایت کے سلطان علی ہیں. نبوت کی کلی فاطمہ زارا حسین دو پھول ہے تو گلدان علی ہے. واہ واہ واہ، سبحان اللہ. یہ امت مٹی ہے نہ مٹے گی، آخری امت کے نگہبان علی ہیں. علی علی، نعرہ حیدری یا علی. میں آپ کا وقت نہیں لوں گا کیونکہ میں نے آج سننے میں آیا، کربلائی سے پھر کہوں گا اگر سن رہا ہے تو پھر شاہ جی اسے لینا، اس کے میں نے دو قصیدے سننے ہیں، پھر میں نے جانا ہے، انشاءاللہ. میرے پاس 10 منٹ ہے. انشاءاللہ انشاءاللہ، بہت شکریہ بہت شکریہ، تھینک یو جی مہربانی، بہت شکریہ. ناظرین، اس وقت بہت ساری فرمائشیں بھی آ رہی ہیں اور مگر وقت ہوا چاہتا ہے ایک مختصر سی بریک کا، بریک کے بعد واپس آئیں گے. تو آپ سب احباب سے گزارش ہے کہ میں اپنے مہمانوں کو ایک ایک منقبت پڑھنے کا چانس دینا چاہتا ہوں، اس کے بعد آپ کی ٹیلی فون لائنیں کھلی ہیں اور آپ ہیں اور ہم ہیں اور ہم سب مل کے یہ جشن منائیں گے. چلتے ہیں ایک مختصر سے وقفے کی طرف.